ہم نکاح کا ارادہ کریں. پہلی چیز یاد رکھیے، یہ نسائی کی روایت ہے، مرد اور عورت کا ایجاب اور قبول نکاح کے لیے ضروری ہے. یہ پوائنٹ میں پہلا کیوں رکھ رہا ہوں اس کے مسائل کے اندر، اس لیے کہ بہت ساری بار ہمارے پاس نکاح یہ ہوتے ہیں کہ لڑکیوں کو بول دیا جاتا ہے بس شادی کرنا ہے تم کو، اب اس کو پسند ہے نہیں ہے بس کرنا، یہ غلط ہے. ہاں لڑکی کو سمجھائے، منائے، بجھائے، ایکسپلین کرے، والدین وقت دے، لیکن یہ نہیں کہ بس کل تم کو شادی کرنا ہے اس لڑکے سے. کبھی کبھار ہوتا ہے ذہن تیار نہیں ہوتا. ایجاب و قبول ضروری ہے، چونکہ بہت سارے نکاح کو میں نے ٹوٹتے ہوئے صرف اس لیے دیکھا کہ وہ لڑکی کو لڑکا پسند ہی نہیں تھا، لڑکے کو لڑکی پسند نہیں تھی، ابا نے بول دیا میں نے رشتہ طے کر دیا، میرے دوست کی بیٹی کرنا ہی پڑے گا، بیٹے کو کرنا ہی نہیں. اب مجبوراً شادی اس سے کر لیتا، افیئر کسی اور سے چلاتا، مجبوراً نے شادی اس سے کر لیتی اور بعد میں جو اس کے گھر والوں کو سب کو تنگ کرتی، بولتی چھوڑو میرے کو لے جا کے گھر پہ، میرے کو کرنا ہی نہیں تھی تم سے شادی. پہلا مسئلہ یاد رکھیے وہ یہ ہے کہ ایجاب اور قبول، لڑکی کو لڑکا پسند ہو، لڑکے کو لڑکی پسند ہو، تبھی آگے بڑھیے. یہ بڑی اہم چیز ہے، اور ویسے کنڈیشن شرط بھی آگے اس کی تفصیلات میں انشاءاللہ رکھوں گا. ایسا نہ ہو تو وہ نکاح نہیں ہوتا، یاد رکھیے. لڑکی کو پورا حق اپنا نکاح توڑ لینے کا جا کے، یا اس کو جو ہے کھلا لینے کا، ٹھیک ہے. تو بہرحال سب سے پہلے یاد رکھیے، زبردستی مت کیجیے اپنے بچوں کا نکاح، ان سے پوچھیے، ان سے مشورہ لیجیے. اور آج کے دور